وفاقی حکومت کی ٹیکس ایمنسٹی اسکیم کا آج آخری روز، شہری اور تاجر رات تک ایف بی آر اور بینکوں کی مخصوص برانچوں میں سجاد جمع کرا سکیں گے۔ 6 ارب ڈالر کے قرض کی شرائط کو حتمی شکل دینے کے لیے پاکستانی حکام اور آئی ایم ایف کے وفد میں آج واشنگٹن میں ملاقات ہوگی۔ حکومت کے مطابق آئی ایم ایف اور پاکستان کے درمیان وفود کی سطح پر شرائط پر اتفاق ہو چکا۔ امریکہ نے کالعدم بلوچستان لبریشن آرمی کو دہشت گرد قرار دے دیا۔ بی ایل اے کے سربراہ برہمدا بگٹی اور ہربیار مری ہیں۔ فہرست میں کالعدم القاعدہ اور جماعت الاحرار کے نام پہلے ہی شامل۔ بی ایل اے 2006 سے پاکستان میں کالعدم قرار دی جا چکی۔ ترجمہ دفتر خارجہ کا کہنا ہے، امید ہے امریکہ کی جانب سے دہشت گرد فہرست میں شامل کیے جانے سے بی ایل اے کی آپریٹ کرنے کی گنجائش کم ہو جائے گی۔ ملک بھر کے ایئرپورٹس پر ایبولا وائرس کا الرٹ جاری کر دیا گیا۔ تمام ایئرپورٹس پر میڈیکل ٹیم کو فالو رکھا جائے، سی اے کی ہدایت۔ جمہوریہ کانگو میں ایبولا وائرس خطرناک صورتحال اختیار کر چکا۔ جمہوریہ کانگو سے بلا واسطہ آنے والے تمام مسافروں کے لازمی طبی معائنے کے احکامات۔ باکمال لوگوں کی لاجواب لاپرواہی۔ فیصل آباد سے مدینہ منورہ جانے والی قومی ایئر لائن کی پرواز 100 مسافروں کا سامان بتنی چوڑائی۔ مدینہ منورہ میں سامان کا 2.5 گھنٹے انتظار کرنے کے بعد مسافروں کو خالی ہاتھ ہی جانا پڑا۔ نواب شاہ کے سکرن میں قومی شاہراہ کسٹم حکام اور موٹروے پولیس کی مشترکہ کاروائی میں لاکھوں روپے مالیت کے چھالیے کے 27 بورے برامد۔ دو ملزمان گرفتار کر کے بوریوں کو تحویل میں لے لیا گیا۔ چھالیہ بوریوں میں چھپا کر کوئٹہ سے کراچی اسمگل کیا جا رہا تھا۔ جگنی کے خالق عالم لوہار کی 40ویں برسی۔ عالم لوہار کو چمٹا بجانے اور آواز کا جادو جگانے میں کمال فن حاصل تھا۔ ان کے گائے ہوئے پنجابی گیت آج بھی مقبول ہیں۔